स्पेन ने फ्रांस को 2-0 से शिकस्त देकर फीफा वर्ल्ड कप 2026 के फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। मैच के 22वें मिनट में मैकल ओयास ओबाल ने पेनल्टी किक्स को गोल में तब्दील करके स्पेन को 1-0 की बढ़तरी दिला दी। खेल के 58वें मिनट में पेड्रो पोरो ने शानदार फील्ड गोल करके स्पेन की बढ़तरी को 2-0 कर दिया, जो मैच के इख्तिताम पर बरकरार रही। इस शानदार फतह के बाद स्पेन फाइनल में पहुंच गया। दूसरे सेमीफाइनल में आज वो दिफाई चैंपियन अर्जेंटीना का मुकाबला करेगा। स्पेन का मुकाबला दूसरे सेमीफाइनल के फातेह से इतवार को होगा। ट्रंप की ईरान पॉलिसी पर तनाज़ा खड़ा हो गया। डेमोक्रेट्स ने अमेरिकी सेनेट में सालाना दिफाई बिल रोक दिया। अमेरिकी सेनेट में डेमोक्रेट्स ने सदर डोनाल्ड ट्रंप की ईरान से मुताल्लिक जंगी पॉलिसी पर शदीद एतराज़ात उठाते हुए सालाना दिफाई पॉलिसी बिल पर बहस रुकवा दी। सेनेट में होने वाली अहम वोटिंग के दौरान दिफाई बिल की तजावीज़ 46 के मुकाबले में 50 वोटों से मुस्तरद कर दी गईं। डेमोक्रेट्स ने बिल में अमेरिका और इसराइल अफवाज के दरमियान फौजी और इंटेलिजेंस ताउन बढ़ाने की तजवीज़ पर भी कड़ी तनकीद की। डेमोक्रेटिक सेनेटर चक शॉमर ने अपने सख्त रद्द-ए-अमल में वाज़ेह किया कि इस बिल को मौजूदा शक्ल में मंजूर करने का मतलब सदर ट्रंप को ईरान जंग जारी रखने का खुला इजाज़तनामा देना है, जिसे किसी सूरत कबूल नहीं किया जाएगा। ईरान और अमेरिका के एक बार फिर से एक दूसरे की तनसीबात पर हमले। अमेरिका का नए हमले में ईरानी साहिली दिफाई निज़ाम, मिसाइल और ड्रोन तनसीबात को निशाना बनाने का दावा। हमलों में ईरान के बोशहर, चारबहार, जासे, कनार, अबू मूसा, बंदर अब्बास के इलाकों में मौजूद फौजी अहदाफ को निशाना बनाया। सेंटकॉम के मुताबिक कार्रवाइयों का मकसद ईरान की सलाहियत को कमज़ोर करना है, जिसके ज़रिए वो आबनाए हुर्मज़ से गुजरने वाले तिजारती जहाज़ों और आलमी बहरी तिजारत को ख़तरे में डाल सकता है। अमेरिकी सेंट्रल कमांड ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर जारी बयान में कहा कि आज अमेरिकी अफवाज ने ईरान पर हमलों का एक इजाफी मरहला शुरू किया है। ये हमले एक ऐसे वक्त में किए जा रहे हैं जब अमेरिकी अफवाज ईरानी बंदरगाहों और साहिली इलाकों के खिलाफ बहरी नाकाबंदी दोबारा नाफिज करने की तैयारी कर रहे हैं। अमेरिकी हमलों के जवाब में ईरान का ऑपरेशन नसर 2 जारी। बहरीन में मुतादिद अमेरिकी अहदाफ को निशाना बनाने का दावा। ईरानी पासदारान इनकलाब के मुताबिक बहरीन में जफीर बेस पर मिसाइल और ड्रोन हमले किए गए। असलहे के कई गोदाम, सेटेलाइट कम्युनिकेशन सेंटर और अमेरिकी अफवाज के ज़ेरे इस्तेमाल एक इमारत को निशाना बनाया। पासदारान इनकलाब का उर्दन में अमेरिकी एयरबेस को बैलिस्टिक मिसाइलों से निशाना बनाने का भी दावा। उर्दन का कहना है कि ईरान की जानिब से आने वाले 4 मिसाइल तबाह कर दिए गए। आबनाए हुर्मज़ में नया बहरान। ईरान ने 2 ऑयल टैंकर्स पर हमले की जिम्मेदारी कबूल कर ली। पासदारान इनकलाब की बहरिया ने दावा किया है कि आबनाए हुर्मज़ में 2 सुपर ऑयल टैंकर्स को निशाना बनाकर उन्हें नाकारा बना दिया। दोनों जहाज़ अमेरिकी इश्तियाल अंगेज़ी के बायस बारूदी सुरंगों वाले रास्ते में दाखिल हुए और मुतअद्दिद बार इंतबाह के बावजूद अपनी सिमत तब्दील नहीं की। आबनाए हुर्मज़ के मामले पर 1 इंच भी पीछे नहीं हटेंगे। ईरानी फौज का ऐलान। तर्जुमान ईरानी फौज के मुताबिक आबनाए हुर्मज़ जंग, जारहियत और अमेरिकी हमलों के जरिए कभी दोबारा नहीं खुलेगी। इस अहम आबी गुज़रगाह की बहाली का वाहिद रास्ता ईरानी अवाम के हकूक़ का एहतराम है। ईरानी मुसल्लह अफ़वाज अपने रहबर इनकलाब समेत दीगर शोहदा के खून का बदला लेने के लिए तैयार हैं। अमेरिकी सदर ट्रंप ने आबनाए हुर्मज़ पर फीस आयद करने का फैसला वापस ले लिया। कहते हैं आबनाए हुर्मज़ पर फीस नहीं लगनी चाहिए। आबनाए हुर्मज़ से गुजरने पर टैक्स आयद नहीं करेंगे। ईरान को डील के लिए एक मौका दिया था, ईरान ने हमलों में पहल की। ये उनकी बड़ी गलती है। रूसी पाबंदियों के बिल में ईरान और हिजबुल्लाह को भी शामिल करने पर गौर कर रहे हैं। इराक में अमेरिकी फौज की ज़रूरत नहीं। अमेरिका की ऑयल कंपनियां इराक में काम करेंगी, इराक में सरमायाकारी करेंगे और वहां से बड़ी मिकदार में तेल निकालेंगे। अमेरिकी हमला संगीन जंगी जुर्म है। ईरान रोज़ाना नई दुश्मनी दिखा रहा है। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जमान इस्माइल बक़ाई ने कहा कि अमेरिका हर रोज़ ईरान के खिलाफ दुश्मनी का नया पहलू ज़ाहिर कर रहा है, जिससे ईरानियों के खिलाफ अमेरिकी जराइम की फहरिस्त मुसलसल तवील होती जा रही है। ईरानी हुक्काम के मुताबिक इस हुर्मज़गान हमले में रिजेंस एहलकार के ख़ानदान के 3 अफराद जाँ बहक हुए, जो अमेरिकी जंगी जराइम की ताज़ा तरीन और वाज़ेह मिसाल है। अमेरिका ईरान कशीदगी। आलमी मंडी में तेल की कीमतें एक माह की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गईं। ईरान पर अमेरिका के ताज़ा हमलों के बाद खाम तेल की कीमतों में 5% तक इजाफा। ब्रेंट क्रूड $87 फी बैरल और WTI क्रूड $81 फी बैरल पर ट्रेड कर रहा है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का तुर्किया का आला सतह का सरकारी दौरा। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल की तुर्किया की सियासी और अस्करी क़यादत से अहम मुलाकातें। जनरल सैयद आसिम मुनीर की तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान और तुर्क वज़ीर क़ौमी दिफा से भी मुलाकातों में बाहमी दिलचस्पी के अमूर, इलाकाई सलामती, दिफा ताउन पर तबादला ख्याल।
بدلتے جغرافیائی اور سیاسی ماحول پر بھی گفتگو۔ فیلڈ مارشل کی ترک جنرل سٹاف ہیڈ کوارٹرز آمد، گارڈ آف آنر پیش کیا۔ سید عاصم منیر اور چیف آف ترکیہ جنرل سٹاف کی بھی ملاقات۔ فیلڈ مارشل ترک مسلح افواج کا ممتاز خدمات کا تمغہ عطا کیا گیا۔ سید عاصم منیر کا ترک لینڈ فورسز ہیڈ کوارٹرز کا بھی دورہ۔ فیلڈ مارشل نے مصطفیٰ کمال اتا ترک کے مزار پر پھول رکھے، شاندار خراج عقیدت پیش کیا۔ کراچی میں 27 جون کو رینجرز کیمپ پر حملے کے ماسٹر مائنڈ قاری بشیر سمیت پورا سہولت کا نیٹ ورک پکڑا گیا۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن لنجار، آئی جی سندھ جاوید عالم اوڈھو اور ایس ایس پی سی ٹی ڈی کی مشترکہ پریس کانفرنس۔ بتایا کہ گلستان جوہر میں واقع رینجرز کیمپ آفس پر حملے کی منصوبہ بندی افغانستان میں کی گئی تھی۔ افغان دہشت گردوں کے گروہ کو افغانستان سے پاکستان پہنچایا گیا۔ دہشت گردوں نے حملے کی پلاننگ خارجی قاری بشیر عرف احرار ملا سے شیئر کی۔ پاک فوج، ایف سی کی بلوچستان اور پولیس کا مشترکہ آپریشن شوبان جاری۔ کارروائیوں کے دوران مزید 2 دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا، مجموعی تعداد 85 ہو گئی۔ آپریشنز میں اب تک 123 خوارج جہنم واصل ہو چکے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا سیکورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ آزاد کشمیر کے شہر راولہ کوٹ میں امن و امان کی صورتحال ایک بار پھر کشیدہ۔ متیال میرا بس ٹرمینل کے قریب فائرنگ اور جھڑپیں، ایک ریڈر اہلکار شہید ہوا، ایک اہلکار زخمی۔ سیکورٹی اداروں کی فوری کارروائی، مسلح عناصر کے خلاف آپریشن۔ سرغنہ مہران کے قریبی ساتھی ظہیر سمیت 6 ملزمان گرفتار۔ سیکرٹری داخلہ آزاد کشمیر چودھری گفتار حسین کے مطابق جدید ترین ہتھیاروں اور بارود کا استعمال کالعدم کمیٹی کے نام نہاد پرامن بیانیے کی کھلی نفی ہے۔ سیکرٹری تعلیم آزاد کشمیر عنایت علی نے کہا، طلباء کے ہاتھوں سے قلم چھین کر انہیں احتجاجی سیاست کا ایندھن بنانا نئی نسل کے مستقبل سے کھلواڑ ہے۔ مولانا فضل الرحمان کا بیان شہداء کی توہین قرار، سیاسی قیادت نے معافی کا مطالبہ کر دیا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کے مطابق فوجی جوانوں کی قربانی کو ان کی تنخواہ سے جوڑنا غیر منصفانہ، شہداء اور ان کے خاندانوں کی دل آزاری کے مترادف ہے۔ احسن اقبال نے کہا کہ شہادت کا مقام کسی دنیاوی معاوضے سے کہیں بلند ہے۔ وزیر اطلاعات عطا تاڑر نے کہا، وطن پر جان نچھاور کرنے والے شہداء پر کسی بھی سیاسی گفتگو کی کوئی گنجائش نہیں۔ حنیف عباسی کہتے ہیں، مولانا فضل الرحمان نے بیان دے کر شہداء کی ورثاء کا دل دکھایا۔ خالد مقبول صدیقی نے کہا، ہمارے شہداء اور غازی ہماری آزادی کے ضامن ہیں۔ استحکام پاکستان پارٹی بھی مولانا کے بیان پر برہم۔ صدر آئی پی پی اور دفاعی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان نے ایکس پر جاری بیان میں کہا کہ قومی اداروں کے خلاف اشتعال انگیز بیانات قابل مذمت ہیں۔ پیاز الحسن چوہان کے مطابق مولانا کے بیان سے ہر پاکستان کا دل دکھا، پاک فوج کے مرہون منت ہی ملک میں امن قائم ہے۔ ادھر پنجاب اسمبلی میں مولانا فضل الرحمان کے خلاف قرارداد جمع۔ آئی پی پی کے ایم پی اے شعیب صدیقی کی جانب سے قرارداد میں مولانا فضل الرحمان کے پاک فوج کے خلاف بیانات کی شدید مذمت کی گئی۔ ہوش سنبھال کر بات کریں، ملک احمد خان کا مولانا فضل الرحمان کو مشورہ۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی کا کہنا ہے کہ حکومت ملے تو سب حلال ہو جاتا ہے، حکومت نہ ملے تو فوج کی جانب منہ کر کے حضرت سرائی درست نہیں۔ پاک فوج اور شہداء ہمارے ماتھے کا جھومر ہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عثمان بخاری نے کہا، شہداء کی قربانیوں کو پیسوں میں تولنا انتہائی افسوسناک اور تکلیف دہ ہے۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن کے مطابق شہداء اور غازیوں کی قربانیوں کو معمولی قرار دینا افسوسناک ہے۔ مولانا فضل الرحمان کے شہداء سے متعلق بیان سے اتفاق نہیں، سیاستدانوں کو الفاظ کے انتخاب میں احتیاط برتنی چاہیے، بیرسٹر گوہر کو مشورہ۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے مطابق دہشت گردی ایک ناصور اور شہداء قوم کے ہیرو ہیں جن کی قربانیوں کا کوئی نیم البدل نہیں، شہداء کو سیاست میں نہیں گھسیٹنا چاہیے۔ دہشت گردی کے خلاف پی ٹی آئی کا موقف ہمیشہ واضح رہا، پوری قوم کو ملک دشمن عناصر کے خلاف متحد ہونا ہوگا۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت کیش لیس معیشت کے حوالے سے اجلاس، شہباز شریف نے معیشت کو ڈیجیٹل ادائیگیوں پر مبنی کیش لیس معیشت میں تبدیل کرنے کی پیشرفت پر معاشی ٹیم کو سراہا۔ وزیر اعظم کی بیرون ملک سے آنے والی ترسیلات زر کو 100% ڈیجیٹل بنانے کی ہدایت۔ دوسری جانب وزیر اعظم سے سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ کے عہدے کی امیدوار میشیل باشلیٹ کی ملاقات، کثیر الجہتی تعاون کے فروغ اور عالمی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے پاکستان کی مضبوط حمایت کا اعادہ۔ میشیل باشلیٹ کی اقوام متحدہ میں پاکستان کی تاریخی اور گراں قدر خدمات کی تعریف۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور بلاول بھٹو کی ایوان صدر میں اہم ملاقات، ملکی سیاسی صورتحال پر گفتگو۔
گلگت بلتستان اور کشمیر کے اہم امور پر تبادلہ خیال. نائب وزیر اعظم سے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کے عہدے کی امیدوار میشیل باشلیٹ بھی ملی. اسحاق ڈار نے اقوام متحدہ کے منشور عالمی قوانین معاہدوں سے پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا. نائب وزیر اعظم سے بنگلہ دیش کے وزیر سماجی بہبود کی بھی ملاقات. تجارت، تعلیم، سماجی بہبود اور عوامی روابط کے فروغ پر تبادلہ خیال. دو طرفہ تعلقات مزید مضبوط بنانے پر اتفاق. لاہور میں HSN لیول کے بوائز اینڈ گرلز سکولز قائم کرنے کا فیصلہ. وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت اجلاس میں منصوبے کی منظوری دے دی گئی. وحدت روڈ پر طلباء اور طالبات کے لیے مریم نواز سینٹر آف اکیڈمک لیڈرشپ قائم ہوگی. سینٹر میں اسٹیٹ آف دی آرٹ سپورٹس ہال، ہاکی اور کرکٹ اسٹیڈیم بنیں گے. جدید سینٹرز میں 5,000 طلباء اور طالبات داخلہ لے سکیں گے. طلباء کو پڑھائی کے ساتھ ساتھ عالمی معیار کی دیگر سہولیات بھی دی جائیں گی. اور ملکی مونسون سسٹم کے تحت لاہور سمیت پاکستان کے مختلف حصوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش گوئی. لاہور میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے اور شام کے وقت ہلکی بارش سے حبس کی شدت میں کمی متوقع ہے، جبکہ دوسری جانب سندھ کے ساحلی علاقوں بشمول کراچی میں تیز ہواؤں کے ساتھ بوندا باندی. بالائی اضلاع میں گرد آلود طوفان کا الرٹ جاری.